सुबह बखैर। चंद साल पहले, मेरे ख्याल से 2013 का जिक्र है, मेरी नज़रों से एक शेर गुज़रा हज़रत हुसैन के सिलसिले से। और शेर बहुत सादा सा है, लेकिन जिस तर्ज से कहा गया तो मुझे ये लगा कि शायद ये आवाज़ लखनऊ से उठी है। शेर बहरकैफ आप सुन लीजिए, मुझे इसकी सादगी बहुत सताती है। हुसैन, गम में तेरे कायनात रोती है। हुसैन, गम में तेरे कायनात रोती है, निकल के रोता है दिन, छुप के रात रोती है। हुसैन, गम में तेरे कायनात रोती है, निकल के रोता है दिन, छुप के रात रोती है। सिर्फ इस दूसरे मिसरे की जो सादगी है, इसने कमाल कर दिया है। छुप के रात रोती है, तारीफ नहीं की जा सकती साबित शेर की। एक शेर बहुत पहले, मेरे तकरीबन बचपन का सुना हुआ है, मेरे दोस्त शकील शमसी से सुना मैंने ये शेर। वो कुछ यूं था, और आज है भी जुमे का दिन, ये शेर और गर्विदा कर देता है। जुमे का रोज था यारों, दोपहर ढलती थी। जुमे का रोज था यारों, दोपहर ढलती थी, छुरी हुसैन के सूखे गले पे चलती थी। छुरी हुसैन के सूखे गले पे चलती थी। बहरकैफ, हजरत हुसैन का जो मामला है वो ये है कि वो इंसाफ पसंद इंसान थे, रुतबे वाले इंसान थे, और अपने दीन के लिए हर तरह की कुर्बानी देने के लिए राजी थे, और यही उन्होंने करके दिखाया। तो जब ये नया साल शुरू होता है और करबला का वाक़या हमारे सामने आता है, तो उसमें जो सबसे बड़ा सबक हमारे लिए है वो हुसैन की ज़िंदगी है। और अगर उस ज़िंदगी से हमने ये तीन चीज़ें नहीं लीं, कम से कम ये तीन चीज़ें नहीं लीं और अपनी ज़िंदगी में नहीं डाली, तो फिर शायद हमने इंसाफ नहीं किया। The way of justice is the way of Hussein. The way of fairness is the way of Hussein. The way of honor is the way of Hussein. ये तीन चीज़ें कम से कम हमारी ज़िंदगी में आनी चाहिए, तब हमको ये कहने का हक मिलता है कि हाँ, हम हुसैन के चाहने वाले हैं। क्योंकि जिसके चाहने वाले हैं उसकी चीज़ों को तो अपनाना चाहिए हमको अपनी ज़िंदगी में। इन तीन चीज़ों के लिए मेरी भी अल्लाह से दुआ है कि मेरी ज़िंदगी में भी वो रंग आए जो इन तीन चीज़ों में है, जिसके लिए हज़रत हुसैन ने सारी दुनिया को इंसाफ का सबक दिया और इज्जत का सबक दिया। आज शुरू हो गया मामला कुछ इस तरह से, क्योंकि बस आज याद आ गया कुछ इस तरह का सिलसिला। वरना आज का ये सेशन जो है, ये मैं अपने दोस्त डॉक्टर अरुण शर्मा के नाम करना चाहता हूँ, और उन्हीं के नाम करूँगा भी। चंद रोज़ पहले उनकी सालगिरह थी, और मैं ना उनको कॉल कर पाया, ना उनसे बात कर पाया, और ना ही उनको मुबारकबाद दे पाया। शायद लिख के कुछ फेसबुक पे दे दी थी, जो मैं समझता हूँ काफ़ी नहीं है। मेरे जिगर हैं और मेरे बहुत ही अजीज़ दोस्त हैं, उर्दू शायरी से बहुत दिलचस्पी रखते हैं, बहुत अच्छी फ़हम है उनकी शेर को समझने में और उसकी दाद देने में। कमाल के इंसान हैं डॉक्टर अरुण शर्मा। हम प्यार से उन्हें पंडित जी कहा करते हैं। तो पंडित जी के लिए ये चंद अशार। डॉक्टर शर्मा, सुन रहे हैं आप? उम्मीद है सुन रहे होंगे। तो पीरज़ादा कासिम मेरे एक बहुत ही पसंदीदा शायर हैं। ये उनकी किताब है। किताब का उन्वान है शोले पे ज़बां। उन्वान ही कम जो है वो घायल कर देता है। इनकी बहुत सारी प्यारी प्यारी गज़लें हैं। एक गज़ल मैं आपको उसमें से चंद शेर पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। आप सब भी सुने, महजूज हों
اور شرما جی، پنڈت جی، یہ خاص طور سے آپ کے لیے. کفن باندھے ہوئے یہ شہر سارا جا رہا ہے کیوں؟ کفن باندھے ہوئے یہ شہر سارا جا رہا ہے کیوں؟ سوئے مقتل ہی ہر رستہ ہمارا جا رہا ہے کیوں؟ مقتل کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں قتل ہو، پھانسی دی جائے، کسی مجرم کو سزا دی جائے قتل کر کے. اور آپ سب جانتے ہیں، لیکن میں اپنی طرف سے وضاحت اس لیے کر دیتا ہوں کہ کوئی اگر پوری طرح سے شاعری کا بیمار نہ ہو تو اسے بھی سمجھ میں آ جائے کہ شاعری کی بیماری کیا ہے، اردو ادب کی بیماری. کفن باندھے ہوئے یہ شہر سارا جا رہا ہے کیوں؟ سوئے مقتل ہی ہر رستہ ہمارا جا رہا ہے کیوں؟ تو یہ شعر سنیں صاحب. ہندوستانی فلموں میں ایک ہی گانے میں ہیرو کئی کپڑے بدلتا ہے. مجھے بھی کچھ ویسے ہی کرنا پڑا، لیکن گانا گانے کے لیے اپنی ہیروئن کے لیے نہیں، بلکہ اپنے بیٹے کو باہر چھوڑنے جانا تھا کہیں، تو وہ ان کی ایک ایمرجنسی تھی، جس وجہ سے میں نے مناسب سمجھا کہ میں بھی اپنا حلیہ بدل لوں باہر جانے سے پہلے. گھر میں بیٹھنا ایک بات تھی. تو سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں پچھلے کپڑے تھے. اور یہ شعر بہت اچھا ہے. یہ ہر اس قوم کے لیے ہے جو پستی رہی ہے اور آج بھی پس رہی ہے، وہ دنیا میں کہیں بھی ہو، یہ شعر اس کے نام ڈیڈیکیٹڈ ہے. مسلسل قتل ہونے میں بھی ایک وقفہ ضروری ہے. مسلسل قتل ہونے میں بھی ایک وقفہ ضروری ہے. سر مقتل ہمیں کو پھر پکارا جا رہا ہے کیوں؟ سر مقتل ہمیں کو پھر پکارا جا رہا ہے کیوں؟ بار بار یہ عذاب ہمیں کے اوپر کیوں ٹوٹ رہا ہے؟ دنیا میں اور بھی تو ہیں، لیکن ہم ہی ہیں جو بار بار پسے جا رہے ہیں. یہ ہر اس قوم کے نام سے ہے جو کبھی مذہب کے نام پہ پس رہی ہے، کبھی وہ سیاست کے نام پہ پس رہی ہے، کبھی کاسٹ سسٹم کے نام پہ پس رہی ہے، کبھی ملک ہو کے اور کسی ایک جگہ کے ہونے کی وجہ سے پس رہی ہے. ہر اس شہید کے نام جو اس میں پسا. مسلسل قتل ہونے میں بھی ایک وقفہ ضروری ہے. سر مقتل ہمیں کو پھر پکارا جا رہا ہے کیوں؟ اور یہ شعر سنیں صاحب، یہ شعر مجھے بہت ہی پسند ہے صاحب. واہ واہ واہ. صحیفہ کہتے ہیں اس کتاب کو جو آسمان کی طرف سے اتاری جاتی ہے. دین اسلام میں اور عیسائیوں میں اور یہودیوں میں جن کو ہم صحیفہ مانتے ہیں وہ بائبل ہے، تورا ہے، قرآن ہے. ہندو ریلیجن میں مجھے پتہ نہیں قرآن کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے کہ نہیں، لیکن ان کی شکل اور ان کا میسج جو ہے قرآن کا، وہ بالکل وہی میسج ہے جو صحیفوں میں پایا جاتا ہے. تو اس وجہ سے میرے لیے اس بات کو قبول کرنے میں کوئی زیادہ دقت نہیں ہوتی کہ قرآن جو تھے وہ اپنے زمانے کی آسمانی کتابیں تھیں، اور یا بھیجے ہوئے وہ پیغام تھے جو انسان کی بھلائی کے لیے بھیجے گئے تھے. باقی ہر ایک کا اپنا معاملہ ہے، وہ جیسا بھی چاہے اس کو رکھے، لیکن اچھا میسج ہے تو اس کو لے لیجئے، کہاں سے آ رہا ہے اس کو بھول جائیے. یہ منشور ستم لیکن اسے ہم مانتے کب ہیں؟ یہ جو ہمارے اوپر مینڈیٹ دیا جا رہا ہے اور جو ہمارے اوپر ستم کیے جا رہے ہیں مینڈیٹ بنا کے، ان کو ہم مانتے کب ہیں؟ یہ منشور ستم لیکن انہیں ہم مانتے کب ہیں؟ صحیفے کی طرح ہم پر اتارا جا رہا ہے کیوں؟ صحیفے کی طرح ہم پر اتارا جا رہا ہے کیوں؟ یہ ایک گاڈلی آرڈر کے نام سے، ایک آرڈین کی طرح ہمارے اوپر کیوں نافذ کیا جا رہا ہے؟ ان چیزوں کو تو ہم مانتے نہیں، یہ تو ظلم کی چیزیں ہیں. یہ منشور ستم لیکن اسے ہم مانتے کب ہیں؟ صحیفے کی طرح ہم پر اتارا جا رہا ہے کیوں؟ وہ آپ صاحب واہ. دیکھیں صاحب آگے ایک دو اور اشعار پڑھ دیں پھر اس سیشن کو ختم کر دیا جائے. صاحب آج کے سلسلے کو ختم کرتے ہیں مجروح سلطان پوری صاحب کے ایک شعر سے. یہ ان کی بہت مشہور غزل کا مطلع ہے، اور کیا کمال کا مطلع ہے. ہم کو جنوں کیا سکھلاتے ہو، ہم کو جنوں کیا سکھلاتے ہو، ہم تھے پریشاں تم سے زیادہ. ہم کو جنوں کیا سکھلاتے ہو،
ہم تھے پریشاں تم سے زیادہ، چاک کیے ہیں ہم نے عزیزوں 4 گریباں تم سے زیادہ، چاک کیے ہیں ہم نے عزیزوں 4 گریباں تم سے زیادہ۔ یار زندہ، صحبت باقی، فی امان اللہ۔